بريقة. ایک روٹی جو نا تین چار بندوں کے لیے کافی ہے، چار بندوں کے میں کہتا ہوں پورے گھر کے لیے کافی، پورے گھر کے لیے کافی ہے، ہمارے لوگ کھاتے ہی ہے جو نا. اور پھر یہ جب گرم ہوتے تو بڑا بڑا لگتا ہے نا، ہاں. اور دیکھو کتنا آٹا ہوتا ہے. I don't know.